وَكَأَيِّم مِّن نَبِيٍ، اور کتنے ہی نبی ایسے گزرے ہیں، قاتلہ جنگ کی، مَأَهُ ان کے ساتھ. اب یہاں پر ویسے تو سنگولر ہے مَأَهُ، لیکن پہلے جو کَأَيِّم مِّن نَبِيٍ چونکہ جمع ہو جاتا ہے اردو ترجمے میں، تو اس لیے یہاں مَأَهُ کا ترجمہ ان کے ساتھ کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اصل میں ترجمہ اسی ہے. ٹھیک ہے. ربیون، اللہ والوں نے، کثیر ان بہت سے، یعنی پہلے بھی ایسا ہوتا رہا ہے کہ بہت سے انبیاء دنیا میں آئے اور انہوں نے اللہ کے راستے میں جنگیں لڑی اور ان کے ساتھ اللہ والے بھی جنگ لڑنے میں شریک ہوئے. فما وہنو، پھر وہ سست نہ ہوئے. کون؟ ربیون. لما اصابہم، واسطے اس کے جو انہیں پہنچا، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، یعنی اللہ کے راستے میں آنے والی آزمائشوں پر، تکلیفوں پر انہوں نے صبر کیا اور پھر سستی نہیں دکھائی. وما ضعفوا، نہ کمزوری دکھائی. وما استکانوا، اور نہ وہ دبے. اب اس میں تین لفظ استعمال ہوئے، وہن، ضعف اور استکانت. وہن کیا ہوتا ہے؟ قلب کی کمزوری یا بد ہمتی، دل کی کمزوری، اور اس کی وجہ سے انسان سست ہو جاتا ہے. اگر آپ کا دل نہ لگ رہا ہو کسی کام میں تو آپ اس کام کو کیسے کرتے؟ بد دلی سے. اور اگر کسی چیز میں دل کی انوالومنٹ ہو جائے تو ساری کمزوری آپ کی دور ہو جاتی. اچھا، ضعف یہ جسمانی قوت اور مادی قوت کے لحاظ سے کمزوری ہوتی ہے. وہن دل کی کمزوری ہے، اور ضعف کس کی؟ جسم کی، یا مادی جیسے اسلحہ وغیرہ. اور استکانت، اظہار عجز، عاجزی کا اظہار. عاجزی کا اظہار انسانوں کے سامنے ضروری ہے، اللہ کے دشمنوں کے سامنے نہیں. تو وہن سے کیا ہوتا ہے؟ خوف کا غلبہ ہو جاتا ہے. دل کی کمزوری میں کیا ہو جاتا ہے؟ خوف آنے لگتا ہے. اور ضعف میں پھر کیا ہوتا ہے؟ کہ شکوک و شبہات پیدا ہونے لگتے ہیں. جب بظاہر انسان دیکھتا ہے کہ اسلحہ وغیرہ کم ہے تو کیا خیال آتا ہے؟ کہ کوئی کامیابی نہیں ہو سکتی. اور استکانت پھر کیا ہوتا ہے؟ کہ انسان اپنا دین کھونے لگتا ہے، دشمنوں سے مروب ہو کر ویسا ہی بننے لگتا ہے. فرمایا، کس کو یہ تلقین کی جا رہی ہے؟ مسلمانوں کو، کہ دیکھو جنگ احد میں تم نے جو کچھ کیا یہ تمہیں زیبا نہ تھا، اس لیے کہ اللہ والوں کی یہ شان نہیں ہوتی. جب وہ اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں تو پھر ان کو کوئی بھی جو تکلیف آتی ہے اس پر وہ جرت، ہمت، طاقت سے کام لیتے ہیں. وہ سست نہیں ہوتے، مروب نہیں ہوتے، اپنے وسائل میں کمزور نہیں ہوتے. کیونکہ ہمیں کیا حکم دیا گیا ہے؟ اعدوا لہم ما استطعتم من قوۃ، کہ دشمنوں کے مقابلے میں قوت تیار رکھو. وما ضعفوا، کمزوری نہیں دکھائی، یعنی پوری تیاری سے تھے وہ. وما استکانوا، اور نہ ان کے آگے بھیگی بلی بنے، کوئی ذلیل و خوار نہیں ہوئے. ابو دجانہ کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا کہ وہ جنگ خندق کے موقع پہ شاید تلوار لہراتے ہوئے پوری اکڑ کی چال چلتے ہوئے آ رہے تھے میدان میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پہ صحابہ کرام کو تعلیم دی، فرمایا یہ چال عام حالات میں اللہ کو بڑی ناپسند ہے، لیکن اس وقت اس میدان میں اس سے بڑھ کر کوئی اور چیز پسند نہیں، یعنی بہت ہی پسندیدہ ہے. تو مستکانو اظہار عجز کو کہتے ہیں، کمزوری کا اظہار. عام حالات میں انسان کے اندر عاجزی ہونی چاہیے، خواہ آپ کا دشمن ہی آپ سے کیوں نہ مل رہا ہو. یعنی کوئی غیر مسلم جب آپ سے ملے تو آپ ہر وقت ایک اکڑ اور تکبر کے ساتھ مظاہرہ نہ کریں، عاجزی کا معاملہ کریں، یعنی پوری پولائٹنس اور اپنی سارے اخلاق اور کردار کا. لیکن جب وہی آپ کے سامنے تلوار لے کر آ جائے تو آگے سر نہ کر دیں، اس کے مقابلے میں آپ بھی تن جائیں، ڈٹ جائیں. یہ یہاں اس معنی میں استعمال ہو رہا ہے. یہ عام حالات کی بات نہیں ہے، یہ جنگ کی بات ہے، کہ جنگ میں اللہ والوں کی خوبیاں کیا ہوتی ہیں؟ کہ ان کے اندر جرت، قوت، استقامت اور پوری تیاری کے ساتھ جنگ کرتے ہیں وہ. واللہ یحب الصابرین، اور اللہ صبر کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے. صبر کرنے والے لوگ اللہ کو پسند ہیں. یہاں پھر کیا پتا چلا؟ کہ ان ساری کمزوریوں کا علاج کس میں ہے؟ صبر میں. کیا ہے صبر؟ استقامت. وما کان قولہم، اور نہ تھی ان کی بات،
الا ان قالوا، مگر یہ کہ انہوں نے کہا ربنا اغفر لنا ذنوبنا، اے ہمارے رب معاف کر دے ہمارے لیے ہمارے گناہ، و اسرافنا اور ہماری زیادتیاں، فی امرنا ہمارے معاملے میں، ہمارے دین کے کام میں، وثبت اقدامنا اور جما دے ہمارے قدم، وانصرنا علی القوم الکافرین اور مدد کر ہماری کافر قوم کے مقابلے پر. یہ ہے اللہ والوں کی شان، سب کچھ کر کے. فما وہنوا وما ضعفوا وما استکانوا، اور صبر، اور ان سارے کاموں کے بعد کیا دعا مانگ رہے ہیں کہ یا رب ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں سے درگزر فرما. یعنی اپنا سب کچھ اللہ کی راہ میں لگا کے پھر کیا کہتے ہیں کہ ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں سے درگزر فرما، ہمارے کام میں تیرے حدود سے جو کچھ تجاوز ہو گیا ہے، تیری مرضی کے کوئی چیز جو خلاف ہو گئی، اسے معاف کر دے، ہمارے قدم جما دے، اور کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما. کتنی خوبصورت دعا ہے یہ. کس کی طرف اشارہ ہے؟ کنہوں نے مانگی؟ ربیون نے. اور ہمیں بھی مانگنی چاہیے. آپ دیکھیں کہ بسا اوقات آپ پوری اخلاص نیت، پورے سوز، پورے دل کے جذبے کے ساتھ ایک اچھا کام کرنے کو نکلتے ہیں، اور وہ کیا ہوتا ہے؟ الٹا بگڑ جاتا ہے. کئی دفعہ ایسے ہو جاتا ہے نا، آپ وہ کرنا نہیں چاہتے لیکن وہ ویسا ہو جاتا ہے. تو اب انسان پھر پریشان ہوتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا، میں نے تو کچھ کرنا چاہا تھا اور یہ ہو کچھ اور گیا. پھر اس کے اندر ایک ندامت آتی، ایک پشیمانی آتی، ایک دکھ کی کیفیت آتی، اور ایسی کمزوری کے موقع پہ شیطان غلبہ کرتا ہے. وہ کہتا ہے کوئی فائدہ نہیں تمہارا یہ اچھا کام کرنے کا، تم کچھ کرنے کے قابل نہیں ہو، چلو پلٹ جاؤ اپنے اسی حال پہ جہاں تم تھے. ایسا ہی ہوتا ہے. پھر اس موقع پر انسان کو ایک کریج کی ضرورت ہوتی، ایک ہمت کی ضرورت ہوتی، اللہ کی مدد کی ضرورت ہوتی. تو یہ دعا سکھائی گئی کہ ایسی جگہوں پر یہ پڑھ لو تو جو کمی کوتاہی رہ گئی، جو زیادتی ہوئی، وہ سب معاف کر دی جائے گی اور اللہ تمہاری مدد کرے گا. اور جو یہ دعا پڑھ لیتے ہیں، جیسے مثلا آپ لوگ یہاں پر آئے، اللہ کے دین کے لیے نکلے، اپنی بھرپور کوشش کر رہے ہیں، اگر کر رہے ہیں تو اس کے باوجود کیا ہوتا ہے؟ کبھی کہیں سے نمبر کٹ جاتا ہے، کبھی کہیں سے کمی رہ جاتی، کبھی تفسیر میں کچھ کمی ہو جاتی، کبھی لفظوں میں معنی لکھنے میں کچھ ہو جاتا ہے، کبھی سستی سے ہو جاتا ہے، کبھی کسی تھکاوٹ سے، کبھی کسی. انسان ہے نا، ہیومن بینگز ہیں، ہم کوشش بھی کریں اس کے باوجود ہمارے کام پرفیکٹ نہیں ہوا کرتے، کہیں نہ کہیں کمی رہ جاتی. اس کمی کا علاج ہے یہ کہ یہ مانگو اللہ سے. اچھا، جب یہ دعا مانگ لیتے ہیں اللہ والے تو اللہ تعالیٰ کیا معاملہ کرتا ہے؟ انتہائی خوبصورت. فآتاہم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ، ایسے لوگوں کو اللہ دنیا میں بھی بدلہ دے دیتا ہے، دنیا کا ثواب، حالانکہ وہ کام کس لیے کر رہے ہوتے ہیں؟ آخرت کی نیت سے. ومن یرد ثواب الآخرہ، آخرت کا ارادہ کیے بیٹھے ہیں لیکن اللہ ان کو آخرت میں بھی دے گا اور اس سے پہلے دنیا میں بھی دے دیتا ہے. یعنی وہ دنیا کی لالچ نہیں رکھتے، لیکن اللہ انعام کے طور پر. آتاہم اللہ ثواب الدنیا، کوششوں کے بعد اللہ کی طرف رجوع کرنے والوں کو اللہ دنیا میں بھی اچھا دیتا ہے. وحسن ثواب الآخرہ، اور آخرت کا ثواب، آخرت کا بدلہ، اس کا تو کیا ہی کہنا، وہ تو بڑا ہی خوبصورت ہے. اسی لیے جب آپ کوئی اچھا کام کریں اور دنیا میں اگر آپ کو اس کا کوئی صلہ نظر آنے لگے تو اس پر پریشان ہونے کی بجائے اللہ سے اچھی امید رکھنی چاہیے اور فوراً پھر دعا مانگنی چاہیے کہ یا اللہ، اگر تو نے یہ نعمت مجھے میری کسی نیکی کے صلے میں دی ہے تو میں تجھ سے یہ چاہتی ہوں کہ تو آخرت میں مجھے اس سے بھی زیادہ بہتر اجر دے. صحابہ کرام کا حال یہ ہوتا تھا کہ جب دنیا کی کوئی نعمت ملتی پریشان ہو جاتے تھے، کہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ہر چیز کا بدلہ دنیا میں ہی تو نہیں دے دینا چاہتے. آپ کے ساتھ بھی کئی معاملات ہوتے ہوں گے کہ جب آپ اللہ کے لیے کوئی کام کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کس طرح آپ کی دعائیں سن لیتے ہیں، کس طرح آپ کی چھوٹی چھوٹی ضروریات پوری کر دیتے ہیں. تو پھر آپ کے دل میں آتا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ جو کچھ میں کر رہی ہوں مجھے یہی مل جائے گا. نہیں، اگر دل میں خیال آئے تو فوراً دعا مانگے کہ یا رب مجھے حسن ثواب الآخرہ بھی چاہیے. اور ہمیں یہ کہا گیا کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ. دنیا لوگوں سے نہیں مانگنی،
دنیا اللہ سے مانگنی ہے، دنیا کی ضروریات بھی اس سے توقع رکھے کہ وہ پورا کرے، لیکن ذریعہ تو اللہ تعالیٰ انسانوں کو ہی بناتا ہے، اس لیے وہ تو انڈرسٹوڈ ہے کہ انسان ہی کام آتے ہیں، انسانوں ہی کے ذریعے کام ہوتے ہیں، لیکن اسے انسانوں کا احسان نہیں اللہ کا احسان سمجھ کر اللہ اور بندوں دونوں کی اپنے اپنے حیثیت کے مطابق شکر گزاری کر لیں۔ واللہ یحب المحسنین، اللہ محبت رکھتا ہے محسنین سے۔ اگر آپ کے سامنے یہ پورے دو صفحے کھلے ہوئے ہوں تو آپ دیکھیں، میرا یہ طریقہ ہے کہ میں صبح جو ناظرہ اپنا پڑھنا ہوتا ہے نا، وہ میں انہی آیات کو پڑھتی ہوں۔ سال میں ایک قرآن ختم کرنا ہوتا ہے، اگر آپ روز کا جو تلاوت آیات کا حصہ ہے، اگر انہی آیات تھوڑی پچھلی ملا لی تھوڑی اگلی ملا لی، تو اگر آپ اس کو پڑھیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس طرح قرآن آپ کے اندر جذب ہوگا۔ اور اپنا ٹیسٹ آپ روز لے لیں، صبح صبح فجر کے بعد قرآن پڑھنا چاہیے نا، فجر کی نماز کے بعد، کیونکہ اس وقت سمجھ کا لیول بھی بہت زبردست ہوتا ہے، فریش ہوتا ہے نا انسان، اور ایک روحانی کیفیت ہوتی ہے انسان کی، کوئی اور چیز مخل نہیں ہوتی۔ تو میری تو زندگی کی ایک روٹین ہے کہ مجھے پڑھانا ہی ہوتا ہے، آپ لوگوں کی بھی انشاءاللہ ہو جائے گی، اور ابھی آپ لوگ پڑھ رہے ہیں تو ابھی سے یہ عادت ڈال لیں کہ صبح کا جو ناظرہ، یاد ہوگا پہلے دن بھی میں نے آپ کو نصیحت کی تھی کہ آپ کیا کریں، صبح کی تلاوت اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، چاہے تھوڑی کیوں نہ ہو، تو وہ تلاوت کہیں اور سے کرنے کی بجائے کیا کریں، انہی آیات کی کر لیں۔ اور ان آیات کی آپ اس طرح بھی اسٹڈی کر سکتے ہیں کہ جیسے آپ کوئی کتاب پڑھتے ہیں نا، جیسے کوئی بھی اور کتاب، تو وہ آگے پیچھے سے پڑھتے جاتے ہیں پڑھتے جاتے ہیں، پھر پلٹ کے پیچھے، اچھا پیچھے کیا کہا گیا، یہاں کیا کہا گیا، تو آپ دیکھیں گے کہ قرآن کا ایک عجیب لطف آپ محسوس کریں گے، اور ساتھ ساتھ آپ کو خود پتہ چلتا جائے گا کہ آپ نے آج کی تفسیر میں سمجھا کیا، اور کون سی بات آپ کو سمجھ ہی نہیں آئی ابھی تک، اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے، اور اس پر بیسڈ کوشچنز بھی آپ کے بہت اچھے ہوں گے۔ ادروائز جب آپ کوشچن کرتے ہیں نا، تو ٹوٹے پوٹے ایک حصے کا، اور وہ کمپریہنسو نہیں ہوتا، اس میں پھر جان کم ہوتی۔ اور خود سے پوچھا کریں کہ یہ مجھے سمجھ میں آ گئی کہ یہ لکھا ہوا کیا ہے۔ اس طرح پورے سال میں ساتھ ساتھ تفسیر کے آپ جو ناظرہ کا یہی حصہ مقرر کریں گے روز کا، یعنی ایک دن پیچھے کا آپ کر لیں، میں ایک دن آگے کا کرتی ہوں، آپ جو پڑھ چکے اس کا کر لیا کریں، اگلا بھی شامل کر لیں تو اچھی بات ہے۔ تو میں جب صبح یہ پڑھ رہی تھی، میں نے کہا یا رب ہم تو تیرے لیے کچھ بھی نہیں کرتے، اور تو تیار بیٹھا ہے۔ واللہ یحب الصابرین، واللہ یحب المحسنین، سیجزی اللہ الشاکرین، سنجزی الشاکرین۔ اوف، اتنی نعمتیں، اتنے انعام، ہم ویسے بنے تو صحیح، کوتاہی تو ہماری طرف سے ہے نا، اس کی محبتیں تو پھوٹی پڑتی ہیں۔ اور یہ سارے انعام اور خوشخبریاں کس موقع پر آئیں؟ جنگ احد میں ہارنے کے موقع پر، کہ دل نہیں ٹوٹنے دیتا اللہ تعالیٰ، تمہاری غلطی سے تم پہ آزمائش آئی، لیکن دیکھو میری طرف سے کوئی کمی نہیں، آج تم یہ کرو اور میری محبتیں تمہارے لیے۔ تو تین صفات یہاں ہمیں بار بار ریپیٹ ہوئی ملتی ہیں، شاکرین، صابرین، محسنین۔ تو یہ تینوں چیزیں اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں، یقینی طور پر اللہ کی محبت کے مستحق ہو جائیں گے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ دنیا بھی سنورے گی، مت سوچیں کہ دین پڑھ کے دنیا بگڑتی ہے، سنورتی ہے، اور ہزار درجے زیادہ بہتر سنورتی ہے، کیونکہ جب انسان کے دل میں اللہ کی محبت بھر جاتی ہے تو انسان مادی چیزوں سے بے نیاز ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اطمینان پیدا ہوتا ہے، وہ سکون آتا ہے انسان کو، کہ جو دنیا والوں کو بے شمار دنیا کے مل جانے کے باوجود نہیں آتا، وہ پھر بھی سب کچھ ہوتے ہوئے بھی تڑپتے رہتے کہ کچھ نہیں ہے پاس۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔